میری مراد ہے جناب شکیل ابن نظر سے جو تشریف لائیں اور اپنے نظریہ پیش کریں. میں حدیثوں میں نہاں ہے فاروق, عظمت دین محمد کا نشان ہے فاروق. واہ, حرف قرآن ہے, حدیثوں میں نہاں ہے فاروق, عظمت دین محمد کا نشان ہے فاروق. آج مظلوم کو انصاف دلانے کے لیے سوال کر رہا ہے, آج مظلوم کو انصاف دلانے کے لیے عدل حیران ہے, عدالت تو کہاں ہے فاروق. آج مظلوم کو انصاف دلانے کے لیے عدل حیران ہے, عدالت میں کہاں ہے فاروق. آج کی رات منافق کا گرا گزرے گی, آج کی رات منافق کا گرا گزرے گی. آج کی رات کا عنوان بیا ہے فاروق, آج کی رات منافق کا گرا گزرے گی, آج کی رات منافق کا گرا گزرے گی, آج کی رات کا عنوان بیا ہے فاروق. اور سوال سمائے, ملتوی کر دیا میں نے یوں فلسطین کا سفر, ملتوی کر دیا میں نے یوں فلسطین کا سفر. مسجد اقصا یہ پوچھے گی کہاں ہے فاروق, ملتوی کر دیا میں نے یوں فلسطین کا سفر, ملتوی کر دیا میں نے یوں فلسطین کا سفر. مسجد اقصا یہ پوچھے گی کہاں ہے فاروق. اور ہر خبر کے چلتے آواز آئی مسجد اقصا کے بام سے, آزادی چاہتی ہوں یہودی نظام سے. ایک مطلب اور سوال فرمائے, آتی تھی سنتوں کی مہک اس کے کام سے, آتی تھی سنتوں کی مہک اس کے کام سے. کچھ لوگ یوں بھی جلتے تھے نیک نام سے, آتی تھی سنتوں کی مہک اس کے کام سے. کچھ لوگ یوں بھی جلتے تھے اس نیک نام سے. داخل ہوئے جو کفر سے اسلام میں عمر, داخل ہوئے جو کفر سے اسلام میں عمر, کعبے میں پھر نماز ہوئی دھوم دھام سے. داخل ہوئے جو کفر سے اسلام میں عمر, داخل کعبے میں پھر نماز ہوئی دھوم دھام سے. سارے جہاں کے منکر و مشرک بھی ایک ساتھ, سارے جہاں کے منکر و مشرک بھی ایک ساتھ, ٹکرا نہیں سکیں گے عمر کے غلام سے. سارے جہاں کے منکر و مشرک بھی ایک ساتھ, ٹکرا نہیں سکیں گے عمر کے غلام سے. مجھ سے نہ پوچھ کفر کا فتوا لگا ہے کیوں, مجھ سے نہ پوچھ کفر کا فتوا لگا ہے کیوں, مجھ سے نہ پوچھ کفر کا فتوا لگا ہے کیوں. روزے جدائی پوچھنا خیر الانام سے, روزے جدائی